وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى في سورة الحجرات: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. حاضرین جمعہ، معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، آج کے جس اس دور میں ہمارا جو گزرنا ہے، پرفتن دور ہے، آزمائشوں کے ساتھ، تکلیفیں مصیبتوں کے ساتھ، پریشانیاں اور مصائب کے ساتھ ہم لوگ دو چار ہوتے جا رہے ہیں. ہماری پریشانیوں میں ایک پریشانی یہ بھی ہے کہ ہم اپنے معاشرے کی اصلاح میں زیادہ جو غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں اس کی طرف توجہ نہیں دیتے. ان غلطیوں میں کی غلطی یہ بھی ہے کہ حسد جیسی تباہ کاری، حسد جیسے گناہ سے ہم بچنے کی اپنے آپ کو اس کی عادت نہیں ڈالتے، حسد سے دور رہنے کی کوشش نہیں کرتے، اس کی فکر نہیں کرتے. حسد یہ معاشرے میں اگر پھیل جائے، معاشرہ تباہ و برباد ہو جائے گا. آپ کو انشاءاللہ میں مثالوں کے ذریعے بتاؤں گا کہ بھائی حسد کہاں کہاں جو ہے داخل ہوا اور اس کا انجام کیا ہوا. آسمانوں میں جی سب سے پہلا گناہ جو سرزد ہوا وہ حسد ہے، سب سے پہلا گناہ آسمانوں میں، سب سے پہلا گناہ. اسی طرح زمین میں جب آدم علیہ السلام کو اللہ زمین میں بھیجا، زمین میں سب سے پہلا گناہ جو سرزد ہوا وہ حسد ہے. آسمانوں میں سب سے پہلا گناہ حسد، وہ کیسے؟ ابلیس انسان سے حسد کیا، ابلیس انسان سے حسد کیا، جس کی وجہ سے بہت پریشانیاں ہوئی، دشمنیاں بڑھ گئی، مصیبتوں کا سامنا خود ہم ابھی بھی کر رہے ہیں. آزمائشوں کے دروازے کھول دیے اللہ رب العالمین، وہ ایک آزمائش ہے ہمارے لیے. چیلنج کیا اللہ سے، میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، یہ آزمائش ہے.
لیکن وہ خود کہہ دیا تیرے جو نیک بندے ہیں ان لوگوں کو میں گمراہ نہیں کر سکتا. نیک لوگوں کی عادت حسد کبھی بھی ان کے دلوں میں نہیں ہوتا, حسد نہیں ہوتا ان کے دلوں میں, حسد نہیں ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسد سے اپنی امت کو آگاہ کیے, اپنی امت کو چوکنا کیے, اپنی امت کو جو بتا دیے کہ بھائی اس حسد سے آپ اپنے آپ کو بھی بچا لو, اپنے معاشرے کو بھی بچاؤ. حسد آپس میں ایک دوسرے سے بھی نہ کریں, اس کا بھی حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ہمیں بتاتے ہیں. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایاکم والحسد, اے لوگو تم حسد سے بچو. حسد کرنے سے کیا کیا چیزیں آتی ہیں دیکھیے, ولا تحسسوا, تم ایک دوسرے کے عیب کو, ایک دوسرے کے گناہ کو ٹٹولنے پر آمادہ نہ ہو جاؤ. ایک دوسرے کے گناہ کو ڈھونڈتے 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 انسان کیا کرتا ہے, اس کی ساری زندگی کھپا دیتا ہے. حسد میں انسان جھلس جاتا, انسان کے خون میں سبحان اللہ وہ رچ بس جاتا, سمجھیے حسد. پھر اس کے بعد وہ باہر آنا چاہے تو نہیں ہو سکتا. حسد ایک معنوں میں اگر ہم دیکھیں اخلاص کا ضد ہے. حسد انسان سامنے سے کسی کے ساتھ اچھا پیش آ جائے لیکن حسد کرتا ہے, سامنے اچھا رہتا ہے لیکن منافقت بھی ہے اس میں, حسد میں منافقت ہے, نفاق ہے. جی یہ عادت منافقوں کی ہے, یہ عادت مشرکوں کی ہے, یہ عادت یہود و نصارہ کی ہے, یہ عادت ایک مسلمان کی نہیں ہے. اب آئیے حسد کسے کہتے ہیں, حسد کسے کہتے ہیں؟ حسد ہے کسی کی نعمت کے چھن جانے پر خوش ہونا, یا کسی کی نعمت کے چھن جانے کی خواہش رکھنا, تمنا رکھنا کہ بھائی اس کے پاس جو نعمتیں اللہ دے کر ہے وہ ختم ہو جائے, زائل ہو جائے, برباد ہو جائے. یہ انسان کے دلوں میں اگر تمنا ہو جائے یہی حسد ہے. یہ ہر گھر میں ہے, ہر ماحول میں ہے, ہر معاشرے میں ہے, اس سے بچنا چاہیے. جس چیز کو ہم معمولی سمجھتے ہیں وہ ہمارے معاشرے کو تباہ و برباد کرنے میں بہت کارآمد ہے, اس کا کام بہت آسان ہے, ہمارا معاشرہ ختم ہو جائے گا. بھائی ایک جماعت دوسری جماعت کو دیکھ کر ہنستی ہے, کیوں؟ حسد کی وجہ سے. اللہ اس کا بھی جو ہے ہم لوگوں کو وضاحت کے ساتھ سورۃ الحجرات میں کہا, لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم. یہ خاص عورتوں میں پائے جانے والی صفت ہے, اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہہ دیا جی, ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهم. کوئی خوبصورت عورت کسی بدصورت عورت یا کسی کی صورت شباہت تھوڑی بہت اونچ نیچ ہے, اس سے جلنے لگتی ہے, حسد کرنے لگتی ہے. کسی کی خوبصورتی ہے, خوبصورتی پر کسی کے لیے جو ہے ہم لوگ نہ ہنسیں, خوش ہوں, ماشاء اللہ بارک اللہ کا کلمہ اپنی زبان سے ادا کریں. حسد میں انسان ایسے منہمک ہو جاتا ہے کہ آگے اس کا کیا ہوگا اس کی طرف اس کی توجہ نہیں ہوتی. دیکھیے ایک حسد کرنے والا کتنے گناہوں کے دلدلوں میں پھنستا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت میں فرماتے ہیں, اے لوگو تم حسد سے بچتے رہو, بچتے رہو, بچتے رہو, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے معاشرے کو بچاؤ. ایاکم الحسد, حسد کرنے سے کتنی برائیاں سرزد ہوتی ہیں. ولا تحسسوا, تم کسی کے گناہ کو ٹٹولو مت, یہ بھی حسد کا ایک ذریعہ ہے. کسی کے گناہ کو اگر ہم لوگ ٹٹولنے پر چلے جائیں سبحان اللہ ساری زندگی ہماری تباہ و برباد ہو جائے گی. کسی کے عیب کو اچھالنا نہیں, کسی کے عیب کو جو ہے لوگوں کے سامنے نہیں لانا. واقعی عیب کو چھپانے کی, عیب چھپنے کی چیز ہے, چھپانے کی چیز ہے. ہمارے دلوں میں اگر اخلاص ہے کسی کے عیب کو چھپائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسری احادیث میں فرماتے ہیں, کوئی مومن کسی مومن کے عیب کو نہ اچھالے. یہ اچھالنے کی جو بات ہے آج ہمارے معاشرے میں زیادہ ہے. گناہ کسی سے ہو گیا, انسان ہے, انسان کی بحیثیت انسان اس سے گناہ سرزد ہوتے ہیں, لیکن اس کے گناہ کو چھپانا ہماری بھی ذمہ داری ہے, اصلاح کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اس کے گناہ کو اتنا ہی بتائیں جتنا اس کے ساتھ سرزد ہوا,
اس کی غلطی اتنی ہی بتائیں جتنی غلطی وہ کیا. آج ہم لوگ کسی کی غلطی کو اچھالنے پر آتے ہیں, کسی کو ہم اپنے سر پہ بٹھاتے ہیں تو آسمان تک اٹھاتے ہیں, کسی کو ہم گراتے ہیں تو زمین میں دھسا دیتے, اس کا ایک حصہ بھی نظر نہ آئے. یہ آج ہماری عادت ہے. یہ تمام چیزیں حسد کا کارن ہے. حسد کی وجہ سے یہ تمام انسانوں کے اندر داخل ہونے کے امکانات ہیں. ولا تحسسوا, پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولا تجسسوا, جاسوسی مت کرو, جاسوسی مت کرو, کسی کے عیب کو جو ہے نا تلاش کرنے میں منہمک ہیں. عیب کو تلاش کرنا, عیب ڈھونڈنا, اس کے پیچھے پڑنا, اس کے گناہوں کو تلاش کرتے ہوئے اس کے پیچھے پڑ جانا, یہ بہت بڑا گناہ ہے. ہاں اصلاح کے غرض سے, کسی کی اصلاح کے لیے اگر آپ اس کے پیچھے رہتے ہیں, بھائی چلو اس کی غلطیوں کو معلوم کر کے اس کی اصلاح کریں گے, یہ بہت اچھا کام ہے. لیکن اس کے عوض یا اس کے بدل اگر ہم اس کے گناہ کو لوگوں کے سامنے لانے کے غرض سے اگر کرتے ہیں, یہ بہت ہی بہت بڑا گناہ ہے, اس سے بچنا چاہیے. ولا تحسسوا, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولا تناجشوا, اسی طرح ہو سکتا بازار میں لوگ ہوں گے, طرح طرح کے لوگ ہوں گے بازاروں میں, جی کوئی جو ہے اپنا بھاؤ بڑھاتا ہے, 100 روپیہ رکھا ہے, کسی کی قیمت 100 کی ہے, بازو والا کیا کرتا ہے, بھائی چلو بھائی میں 90 روپیہ میں دیتا ہوں. ولا تناجشوا, یہ بھی نہیں کرنا, کسی کے بھاؤ پر بھاؤ نہیں بڑھانا غلط ہے. جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چوتھی چیز ولا تحاسدوا, ولا تحاسدوا, آپس میں ایک دوسرے سے حسد نہ کریں, حسد بہت بڑا گناہ ہے. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولا تباغضوا, آپس میں ایک دوسرے سے بغض نہ رکھیں. یہ تمام چیزیں حسد کے کارنوں میں سے ہیں, سمجھیے. ولا تباغضوا, ولا تدابروا, اسی طرح پیٹھ پیچھے ایک دوسرے کے گناہ کو جو ہے بولتے رہنا بہت بڑی غلطی ہے, بہت بڑا گناہ ہے, اس سے بچیں. وَكُنُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا, اور تم اللہ کے بندے بن کر رہو, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تاکید کرتے ہیں. صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے. سامعین آج ہمارے معاشرے میں جہاں برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں, وہاں پر ایک حسد کا ایک دروازہ کھول کر لوگ بیٹھے ہیں. حسد دنیا میں, جیسا کہ میں اس سے پہلے آپ لوگوں سے کہا, ابلیس سب سے پہلے آسمان میں جو گناہ سرزد ہوا, آسمان میں سب سے پہلا جو گناہ سرزد ہوا وہ ابلیس کا حسد کرنا آدم علیہ السلام سے, انسان سے, سمجھیے. سب سے پہلا حسد کیوں بھائی؟ اس نے لاجک, اس کا ایک لاجک تھا, قال انا خیر من, سورہ صاد میں اللہ رب العالمین اس کا ذکر کرتا ہے, کئی مقامات پہ اللہ رب العالمین اس کا ذکر کرتا ہے, سورۃ الاعراف میں بھی اس کا ذکر ہے, کہا میں اس سے بہتر ہوں, میں اس سے بہتر ہوں. بہتری یہ اللہ رب العالمین کی نعمت ہے. اللہ رب العالمین کسی کو علم دیتا ہے, کسی کو طاقت دیتا ہے, کسی کو عہدہ دیتا ہے, کسی کو جاہ و متاع دیتا ہے, وہ اس کی مرضی ہے. اللہ کی نعمتیں جب ہمارے پاس ہیں, ان نعمتوں کا صحیح استعمال بھی یہ ہمارے لیے ضروری ہے. ہوتا ایسے جی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادتوں کو اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو, کیریکٹر کو پڑھتے ہیں, تو ہم لوگوں کو یہ پتا چلتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی دعوت, کوئی دعوت کسی کی آتی ہے سمجھو نا, اس دعوت کو اس وقت تک نہیں جاتے جس دعوت میں غریب اور مالدار ہو. آج ہمارا معاشرہ جی اندازہ لگا کر دیکھیں, ہم لوگوں کی دعوتیں قسم قسم کی ہوتی ہیں. ایک دعوت ایسی ہوتی ہے جس دعوت میں ہم صرف مالداروں کو بلاتے ہیں, ایک دعوت ایسی ہے جس میں صرف غریبوں کو بلاتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے؟ حسد کے دروازے کھلتے ہیں. ضرور مالداروں کے لیے الگ انتظام, غریبوں کے لیے ایک الگ انتظام. یہ آج ہمارا معاشرہ سیکھ لیا ان تمام چیزوں کو, کبھی ریسپشن کے نام سے, کبھی لوگ ریسپشن کے نام سے اچھی طرح کرتے ہیں ماشاءاللہ, ایک سے ایک بہترین طریقے سے شادیوں کا سلسلہ عام ہے, لیکن غریبوں کے ساتھ بھی ہمارا وہی تعلق ہو جو مالداروں کے ساتھ ہو. کھلاتے پلاتے, اسلام ہمارا مساوات سکھاتا کیوں ہے؟ ہم ایک ہی صف میں کھڑے ہوتے ہیں, بالکل کوئی غریب کوئی مالدار, کوئی کالا کوئی گورا, کسی کا فرق نہیں ہوتا ہم میں.
یہ ہمارا اسلام ہم لوگوں کو سکھاتا ہے، لیکن اس کے برخلاف آج ہمارے معاشرے میں ہم لوگ اونچ نیچ دیکھنا شروع کر دیے، کسی لڑکی کی شادی کسی غیر سے، کسی غیر یعنی اچھے مالدار شخص سے یہ چاہتے ہیں، کوئی مالدار اپنے اس سے زیادہ جو مالدار لڑکی اس سے شادی کرنا چاہتا ہے، اسے کہتے کفو۔ اسلام میں کفو نہیں ہے، برابری نہیں ہے اسلام میں، ہرگز نہیں، اسے جو ہے آج ہمارا معاشرہ قبول کر لیا۔ بہر کیف اگر یہ تمام چیزیں معاشرے میں پائی جائیں، سمجھیے ہمارے لیے دکھ کا مقام ہے، تکلیف کا مقام ہے۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ ہمارے معاشرے میں اس چیز کو جنم دینے میں ہمارا ایک ہاتھ ہے۔ حسد کے دروازے خود بخود کھل جائیں گے، غریب دیکھے گا کسی مالدار کو کہ بھائی دیکھو بھائی اس کی شادیاں کیسے ہو رہی ہیں، اس کے دل میں حسد پیدا کرنے کا غرض ہم لوگ بنیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی پیروی کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنائیں، ہمارے معاشرے سے یہ حسد کینہ کپٹ بغض سب ختم ہو جائے گا۔ اسے جو ہے کوئی دروازہ کھولنے کی ضرورت نہیں، دروازہ خود بخود ہم اپنے ہاتھوں سے کھول رہے ہیں۔ مصیبتوں کے دروازے لوگوں کے دلوں میں حسد قائم خود ہم لوگ کر رہے ہیں، وہ خود بخود حسد میں مبتلا ہونا ایک بری چیز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، سورۃ الفلق پڑھیے، اس میں آپ کو پتا چلے گا جی، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد۔ حسد کرنے والا کب حسد کرے گا کسی کو نہیں معلوم، کیسے حسد کرے گا کسی کو نہیں معلوم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچنے کی ترغیب دلائے کہ بھائی تم اللہ کی حفاظت چاہو، جب جب وہ حسد کرے، جہاں کہیں بھی حسد کرے، دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کے حسد کرے، آپ اللہ کی حفاظت میں ہو جائیں گے، اللہ رب العالمین آپ کی حفاظت کرے گا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ حسد کے جو طریقے ہیں اس سے بھی آپ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ بہر کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسری روایت میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو لا تباغضوا، آپس میں ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، ایک دوسرے سے بغض کا جو بغض کی جو کیفیت ہے اسے اپنے اندر نہ پیدا کرو، لا تباغضوا ولا تحاسدوا، اسی طرح ایک دوسرے سے حسد مت کرو، ولا تدابروا، ایک دوسرے کے پیچھے غیبت، ایک دوسرے کے پیچھے باتیں مت کرو، وکونوا عباد اللہ اخوانا، آپس میں ایک دوسرے کے لیے بھائی بھائی بن کر رہو، اللہ کے بندے بن کر رہو، اللہ کے بندے بن کر رہیں گے، ہمارے دلوں میں حسد کا جو جذبہ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فلا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال فوق ثلاثه ايام، ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، بھائی ایک مسلم دوسرے مسلم سے جی زیادہ سے زیادہ 3 دن تک کسی سے قطع تعلق رکھ سکتا ہے، 3 رات اور 3 دن زیادہ سے زیادہ۔ آج ہمارا معاشرہ ایسا ہے، حسد کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں، تو ایسے دور ہو جاتے سبحان اللہ کسی کی میت پر بھی نہیں آتے، کسی کی موت پر بھی نہیں آتے، کسی کے جنازے میں بھی نہیں آتے۔ توبہ کریں، استغفار کریں، اپنے دلوں کو پاک و صاف کریں کہ بھائی موت اور حیات اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہم اپنے دلوں میں احساس یہ چیز لے کر جو ہے کبھی بھی نہ بیٹھیں، کبھی بھی نہ رہیں۔ یاد رکھیے یہی چیز ہم لوگوں کو جنت میں داخلے سے روکے گی۔ ہم کون ہوتے بتائیے کسی کی وفات کے بعد بھی اس سے نفرت کریں، کسی کی موت کے بعد بھی اس سے نفرت کریں۔ ایسے لگ رہا ہے کہ ہم اس دنیا کو اصل سمجھ گئے، یہ دنیا ہماری اصل زندگی ہے، اسی دنیا میں ہم لوگ ہمیشہ رہیں گے، یہ سوچ کر ہم لوگ جو ہے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے یہ تمام سوچ کو نکال کے پھینکیں جی، محبت اگر کریں اللہ کے لیے، نفرت کریں تو اللہ کے لیے، حسد یہ بہت بری چیز ہے۔ انہی چیزوں کی وجہ سے آج ہمارا معاشرہ تباہ و برباد ہو رہا ہے، بچیں ان تمام چیزوں سے۔ دیکھیے ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک مومن کے دل میں حسد جی حسد اور ایمان دونوں داخل نہیں ہو سکتے، ایمان اور حسد
ایک انسان کے دل میں داخل نہیں ہو سکتا، ایک ہی ساتھ یہ دونوں پرورش نہیں پا سکتے ایک انسان کے دل میں۔ کیوں بھائی؟ ایمان کا تقاضا کچھ الگ ہے، حسد کے دروازے کچھ الگ ہیں، حسد کے طور طریقے کچھ الگ ہیں، جی ایمان کے تقاضے کچھ اور ہیں۔ ایمان جس کا ہو وہ اللہ پر بھروسہ کرے گا، رسولوں پر بھروسہ کرے گا، اللہ کی کتابوں پر بھروسہ کرے گا، اللہ کے فرشتوں پر بھروسہ کرے گا، یوم آخرت پر بھروسہ کرے گا، تقدیر پر بھروسہ کرے گا۔ یہ انسان ہے کہ احساس کمتری میں مبتلا ہو کر لوگوں سے حسد کرنے لگتا ہے، لوگوں کو جو ہے کم دکھانے کے لیے، لوگوں کے پاس جو نعمتیں ہیں اس کے چھننے پر یہ خوش ہوتا ہے، تو بتائیے اس کا ایمان کتنا اچھا ہے؟ ایمان تو نہیں ہوگا۔ ایک مومن بندہ کبھی کسی سے حسد نہیں کرے گا، یہ منافقوں کی چال ہے، یہ منافقوں کا طریقہ ہے، ان کا عمل ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بھائی میں ہر ایک شخص کو خوش کر سکتا، ہر ایک شخص کو خوش کر سکتا، لیکن حاسد کو کبھی خوش نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیوں حاسد کو اس لیے میں خوش نہیں کر سکتا کہ بھائی وہ اس کے دل میں جو پرورش پانے والی جو چیزیں ہیں وہ میری نعمتوں کے زوال کے ہیں، وہ چاہتا ہے کہ بھائی میری نعمتیں ختم ہو جائے، جب میری نعمتیں ختم ہو جائیں گی تب وہ خوش ہوگا۔ یہ کیسے ہوگا بتائیے؟ جی بھائی میں محنت کروں، میں کماؤں، جی اور سامنے والا مجھ سے حسد کرے، میں اپنے اللہ رب العالمین کے فضل و کرم کے ساتھ علم حاصل کروں، میں الحمدللہ اپنے علم و فضل کے ذریعے کچھ آگے بڑھ جاؤں، دوسرے مجھ سے حسد کرے، تو کس کا قصور ہے؟ کس کی غلطی ہے؟ کس کا گناہ ہے؟ ایک ہی گھر میں دو بھائی رہتے ہیں، ایک ہی گھر میں دو بہنیں رہتی ہیں، ایک بہن اچھا پڑھتی ہے، ایک بہن اس کی پڑھائی میں کچھ کمزوری ہے، تو دونوں میں حسد۔ سبحان اللہ، یہ کب تک چلتا ہے؟ شادی کے بعد بھی، مرتے دم تک۔ بھائیوں میں حسد، بھابھیوں میں حسد، بہن کی بیویاں آپس میں ایک دوسرے سے حسد، بھائی تیرا بیٹا حافظ ہو گیا، میرا بیٹا حافظ نہیں ہوا۔ آج میں یہ تمام چیزیں معاشرے کی اصلاح کے لیے میں بتا رہا ہوں۔ حسد طریقے کیسے؟ یہی چھوٹے چھوٹے موٹے طریقے۔ بھائی بھائی وہ بچہ برابر نہیں پڑھ رہا ہے، اس کا قصور اس کے ساتھ ہے، وہ ہمارا نہیں ہے۔ وہ اگر پڑھے تو اس کا فائدہ، اگر وہ نہ پڑھے کس کی غلطی، کس کا گناہ؟ حسد میں مبتلا ہو گئے۔ سوتیلی ماں اپنے بچوں کے ساتھ جو رویہ کرتی ہے، ذرا اندازہ لگائیں، ماں کی وفات کے بعد، ماں کے انتقال کے بعد سوتیلی ماں کا جو تعلق ہے اپنے خاص بیٹوں کے ساتھ، جو رویہ اپنے خاص بچوں کے ساتھ جو رویہ ہونا چاہیے وہ رویہ نہیں ہوتا۔ معاشرہ ایسا ہے، بچنا چاہیے۔ جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اچھا انسان کبھی حسد نہیں کرتا، اچھا انسان کبھی حسد نہیں کرتا۔ کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ایو الناس افضل یا رسول اللہ، اللہ کے رسول سب سے بہترین انسان، سب سے اچھے خلق والا انسان کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مخموم صدوق اللسان، کل مخموم القلب صدوق اللسان۔ بھائی صدوق اللسان تو بات سمجھ میں آ گئی، صحابہ پھر واپس سوال کیے، زبان کا سچا، زبان کا پکا، بھائی زبان سے جھوٹ نہیں نکالتا، بڑا سچا انسان، لیکن یہ مخموم القلب کیا ہے؟ صحابہ کو تعجب ہوا، صحابہ پوچھنے لگے اللہ کے رسول صدوق اللسان بات سمجھ میں آ گئی، زبان کا سچا ہے تو بات سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن مخموم القلب کیا ہے اللہ کے رسول؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا هو التقی النقی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غل ولا حسد۔ کہا، یہ سنن ابن ماجہ میں حدیث موجود ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول ایسا شخص جو اچھا انسان کبھی حسد نہیں کرتا، اچھا انسان وہ ہے جو پاک ہو، صاف ہو، پاکی صفائی اس کے اندر ہے، جی اس کا دل پاک ہے، جی اس کی زبان پاک ہے، گالیاں نہیں دیتا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا اثم فیہ، اس میں کوئی غلطی نہیں، اللہ سے ڈرنے والا ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا ہے، لا اثم فیہ، کوئی غلطی اس میں نہیں، کوئی گناہ نہیں، ولا بغض، اسی طرح وہ جو ہے
زبان کا گندا نہیں ہے، گندی گندی گالیاں دینے والا نہیں ہے، ولا بغ ولا غل، اس کے اندر کوئی دھوکہ دینے کی صفت نہیں ہے، جی دھوکہ داری سے وہ اپنے آپ کو دور رکھنے والا، ولا حسد، اور اسی طرح اس کے اندر حسد کی صفت نہیں ہوگی، یہ اچھے انسان کی صفت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حسد کی موجودگی میں خیر کا توقع ختم ہو جائے گا، خیر کی توقع انسان سے ختم ہو جائے گی، امید انسان سے جو ہم لوگ خیر کی امید جو رکھتے ہیں نا، حسد کرنے والے انسان سے خیر کی امید ختم ہو جائے گی، وہ حسد میں ایسے جلتا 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 آخر کار جی اس کی موت ہو جائے گی حسد میں۔ دیکھیے حسد کا، حسد کے معنوں میں ایک معنی یہ بھی ہے کہ بھائی لغوی معنی جی کیا ہے، کیڑا، جو کیڑا انسان کے جسم میں داخل ہو کر اس کے خون کو چوسے اسی کو کہتے ہیں حسد عربی میں، جو کیڑا ایسا ہوتا ہے چیچڑی کہتے، وہ جو ہے انسان کے جسم میں چپک جاتا ہے، چمٹ کر انسان کے خون کو چوستے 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 رہتا ہے، ویسے ہی حسد اگر انسان کے دل و دماغ میں داخل ہو جائے، انسان کے جسم میں داخل ہو جائے، انسان اس عادت کو اپنا لے، ساری زندگی لوگوں کے خون کو، لوگوں کے عادتوں کو، لوگوں کی چیزوں کو چوسنے کی کوشش کرتا رہے گا، ان کے اچھائیوں کو چوستے رہنے کی کوشش کرے گا۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں لا حسد الا فی اثنتین، جی حسد آپ کرتے ہیں دو چیزوں میں کیجئے، اسے کہتے ہیں رشک، رشک کرنا، جی کسی کی چیزوں کو دیکھ کر آپ خوش تو ہوتے ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں، پروردگارا جو مال تو دوسروں کو عطا کیا ہے وہ بھی مجھے عطا کر دے، ویسا مال مجھے بھی عطا کر، میں بھی تیرے راستے میں خرچ کروں گا، غریبوں میں خرچ کروں گا، اللہ میں فقراء اور مساکین کا حق ادا کروں گا، اللہ تو مجھے بھی عطا کر، یہ رشک یہ حسد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسند کر کے بتاتے ہیں۔ دوسرا حسد یہ کسی کے پاس علم ہے، کسی کے پاس قرآن پڑھنے کا اچھا طریقہ ہے، وہ اپنے قرآن پڑھنے کے طریقے کو اور اپنے علم کو لوگوں کے سامنے جو ہے پڑھ کے سناتا ہے، لوگوں کو جو ہے اس علم سے آراستہ اور پیراستہ کرتا ہے، ایسے شخص کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھائی یہ آپ کر سکتے ہیں، اللہ تو بھی مجھے عالم بنا دے، تو بھی مجھے مقری بنا دے، قاری بنا دے، میں بھی تیرے کلام کو تیری باتوں کو لوگوں تک پہنچاؤں گا، یہ چیز اچھی ہے۔ ہم لوگ اپنے بچوں کی تربیت کریں اچھے معاملے میں، کبھی بھی یاد رکھیے اپنے بچوں کو ایسا جو ہے ایسا ذہن نہ دیں کہ بھائی مالداروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، بچوں کو مالداری نہ سکھائیں، بچوں کو مالداری نہ سکھائیں، اخلاق سکھائیں، اخلاق سکھائیں، وہ بچہ اخلاق سیکھے گا بعد میں اسے ہر بات سمجھ میں آئے گی کہ بھائی کیا ہے کیا نہیں ہے۔ آج ہمارا معاشرہ ان تمام چیزوں سے جو ہے مبتلا ہے۔ آخر میں میں آپ لوگوں کو حسد کے کچھ واقعات جو ہے بتاتا ہوں جس سے ہم لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں، مختصر دو تین منٹ میں انشاءاللہ۔ حسد کے جو نقصانات ہیں، حسد کرنے والا نفرت میں مبتلا ہو گیا تو پھر وہ ہمیشہ جلتا رہے گا، جس طرح لکڑی کو آگ میں ڈالے تو لکڑی جس طرح جلتی ہے، اسی طرح حسد کرنے والا انسان دوسروں سے حسد کرتے ہوئے اپنی ساری زندگی تباہ و بربادی میں لگا دیتا ہے، بچنا چاہیے۔ دوسری چیز، وہ انسان نفسیاتی بیماریوں میں مبتلا ہو جائے گا، اس کی بیماریاں بڑھ جائیں گی، ٹینشن بڑھے گا، ارے دوسروں کے بارے میں سوچے گا تو کیا ہوگا، بھائی اپنا سوچ، اپنے بارے میں خیال کر، اپنے بیوی بچوں کے بارے میں سوچ، دوسروں کے پیچھے پڑنے سے بہتر ہے اپنے بارے میں خیال کر کہ بھائی مجھے کیا کرنا ہے، مجھے کیا کرنا ہے، مجھے لوگوں کے لیے فائدہ پہنچانی ہے، مجھے لوگوں کا نقصان کبھی نہیں پہنچانا، مجھے جو ہے اس بات کا خیال مکمل رکھنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بطور نمونہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی کے لیے حتیٰ کہ دشمن کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم برا نہیں چاہے، میں اور آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہیرو ہیں، اس ہیرو کے بارے میں ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں، وہ ہیرو ہماری ہر بات کو، ہماری زندگی کے ہر مرحلے میں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہیں، اسے ہم لوگ نمونہ بنائیں۔ آگے آپ دیکھیے، جیسا کہ پہلے میں بتا چکا، سب سے پہلے آسمان میں جو گناہ سرزد ہوا وہ ہے حسد، دنیا میں سب سے پہلا گناہ جو سرزد ہوا وہ بھی حسد ہے، قابیل نے حابیل کا قتل کیا، قابیل نے حابیل کا قتل کیا۔ آگے دیکھیے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام
کے بھائی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی اپنے بھائی یوسف سے کیا کیے؟ حسد کیے. باپ ان سے زیادہ محبت کرتے ہیں. ارے بھائی ان کی محبت کو توڑنا ہے, سب کا فیصلہ ہوا کہ میں قتل کر دو. کسی بھائی بہتر کوئی تھا اس میں, اس نے کہا بھائی قتل مت کرو, ایسے کرو کسی کنواں میں جو ہے ڈال دو, کسی بوڑی میں ڈال دو. بہر کیف یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بعد میں کیا ہوئے, کیسے ہوئے, اس کا ذکر سورہ یوسف میں ہے, آپ لوگ جو ہے تفصیل اٹھا کر دیکھیے. بہر کیف حسد کا یہ بھی جو ہے بہت بڑا برا انجام ہے کہ بھائی ہم لوگ بعد میں جو ہے شرم و حیا سے جو ہے لوگوں کے سامنے بہت عجیب طریقے سے پیش آئیں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی حسد جیسی بری عادت سے اپنے آپ کو اور اپنے معاشرے کو بچانے کی پوری پوری کوشش کریں. اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی پکا سچا مسلمان بنائے, اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کریں, اپنے دلوں میں اللہ رب العالمین زیادہ سے زیادہ نیکیوں کے کام میں آگے بڑھنے کی رب العالمین توفیق عنایت فرمائے, مجھے بھی اور آپ کو بھی پکا سچا مسلمان بنائے. جو بھی ہمارے ساتھ جی معاشرے میں پریشان حال ہیں اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور کرے. جو لوگ ہمارے سے جو ہے یعنی جو ہم میں فوت ہو چکے اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے, اللہ رب العالمین انہیں غریق رحمت کرے, اللہ رب العالمین ان کی قبر کو نور سے منور کرے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک قدیم بر رؤوف رحیم ورب حلیم.